नाज़रीन, तेलंगाना न्यूज़ टुडे की खबरों में आपका खैर मक़दम है। आइए देखते हैं चंद तफसीलात। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज 29 अक्टूबर को 29 अक्टूबर को तहरीक मुस्लिम शब्बान और जॉइंट एक्शन कमेटी के ज़ेरे एहतमाम गुस्ताखान रसूल की गिरफ़्तारी और सख्त सज़ा के लिए तेलंगाना मुस्लिम बंद और यूम सियाह का ऐलान किया गया था और 5 बजे तक का बंद का ऐलान था। बस अज़ला में 2 बजे का ऐलान वहाँ की जॉइंट एक्शन कमेटीज़ ने किया था। अज़ला से और शहर से जो इत्तलात हैं, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह बंद पुरअमन और मुकम्मल कामयाब रहा है। इस बंद की ख़ासियत ये रही कि कोई ग्रुप्स बाहर निकलकर किसी को जबरन बंद नहीं कराए, बल्कि लोगों से जो अपील हमने की थी कि वॉलंटरी बंद किया जाए और वॉलंटरी बंद लोगों ने किया है। बहुत से बाज़ार मुकम्मल 100% बंद रहे हैं और आज के बंद की ख़ासियत ये रही है कि जो छोटे व्यापारी हैं वो छोटे व्यापारी मुकम्मल इस बंद में शामिल रहे हैं और बाज़ बड़े शोरूम्स मज़हब के इस अहम मसले में बंद का हिस्सा नहीं बने। ये उनकी अपनी मर्ज़ी रही। बहुत से स्कूल एसोसिएशंस ने बंद में शामिल होने के लिए आज छुट्टी का ऐलान किया था। तकरीबन 250 स्कूल की हमारे पास इंटीमेशन है कि शहर हैदराबाद ही की बात कर रहा हूँ कि 250 स्कूल इस बंद में शामिल रहे हैं। मुख्तलिफ़ वॉक ऑफ लाइफ में काम करने वाले लोग भी इस बंद में वॉलंटरी तौर पर शरीक रहे हैं और पुलिस डिपार्टमेंट का ताउन भी बहरहाल रहा है, क्योंकि हमने पुलिस डिपार्टमेंट से गुजारिश की थी कि गैर ज़रूरी कोई सख्ती न की जाए। पुरअमन बंद का हम एश्योरेंस देते हैं और कोई ग्रुप, कोई रैली, कोई जुलूस, कोई धरना इस बंद के दौरान नहीं होगा। तो बहरहाल हमने बड़ी कोशिशें इस सिलसिले में पुरअमन रखने के सिलसिले में की हैं और गुज़िश्ता 24 घंटे से मुस्तक़िल हम मुख्तलिफ़ इलाक़ों में बंद को पुरअमन रखने और जुलूस और जत्थे जमा होने पर हमने समझिए कि साहब लोगों को इंतबा दिया और उनको समझाया भी। जो बंद में शामिल हुए हैं, चाहे वो देवबंदी मसलक के हों, बरेली मसलक के हों या फिर अहले सुन्नत मसलक के हों, अहले हदीस हों, शिया, मुख्तलिफ़ समझिए कि ग्रुप्स भी इस बंद का हिस्सा बने हैं। महदवी कौम ने भी बंद में हिस्सा लिया है। तमाम उलमा की इस बंद में हिमायत रही है। ये अल्लाह का फ़ज़ल रहा है कि गुस्ताख़ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सख्त सज़ा के लिए और फिर हज़रत अली करमल्लाह वजहो के ताल्लुक़ से भी जो गुस्ताखी की गई थी कि पुतला जलाने की जो बात की गई थी, उस पर भी शदीद रद्द अमल आया है। बंद में जितने भी लोग शामिल हुए हैं और जो अपने कारोबार को बंद रखे हैं, होटल्स बंद रखे हैं, पान के डब्बे, छोटे ठेला मंडी के कारोबार करने वाले, स्क्रैप मार्केट और ओल्ड मोटर पार्ट्स की दुकानें, मोटरसाइकिल के ओल्ड मोटरसाइकिल बेचने वालों की समझी के पूरी मार्केट और मुख्तलिफ़ समझी के टायर मार्केट, जगदीश मार्केट, फ़ोन की जगदीश मार्केट, ये सब 100% टोटल बंद रही है और मैं समझिए उन तमाम का शुक्रगुज़ार हूँ, एक एक वॉलंटियर का और समझिए कि जॉइंट एक्शन कमेटी और तहरीक मुस्लिम शब्बान के तमाम ओहदेदार और ज़िम्मेदारों का मैं दिल की गहराइयों से शुक्रिया भी अदा करता हूँ कि अल्लाह तबारक ताला उनको जज़ाए खैर दे और बरकतों से नवाजे।
کیونکہ لوگ سمجھ رہے تھے کہ بھائی FIR کر کے ہم نے اپنی ذمہ داریوں کو پورا کر دیا ہے، اور FIR کے بعد سمجھیے کہ لوگ مطمئن تھے کہ ہم نے FIR کر دیا ہے۔ دیکھیے، بنیادی بات یہ ہے، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت علی کرم اللہ وجہہ، یہ سمجھیے کہ خلفائے راشدین ہوں یا اصحاب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہوں یا امہات المومنین ہوں، یہ سب ہمارے لیے بہت محترم اور مقدس ہے، اور ان کی شان میں گستاخی کو ہم کسی بھی صورت میں برداشت نہیں کر سکتے۔ اور صرف FIR مسئلے کا حل سمجھ میں نہیں آیا۔ خود بہت سے لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ 1 مہینے کے بعد بند کے معنی کیا ہوں گے، 1 مہینے کے بعد آپ سمجھیے کہ جاگے ہیں اور بند کیوں کال کر رہے ہیں۔ ہم انتظار کر رہے تھے کہ حکومتیں کوئی اقدام کریں گی، لیکن حکومتوں نے کوئی اقدام نہیں کیا ہے، اور صرف FIR کے کاپیوں پر کاپیاں بنتے گئی ہیں اور کوئی اقدام نہیں کیا گیا۔ نپور شرما کے مسئلے پر بھی ہم نے یہ چیز کو دیکھا ہے کہ کوئی اقدام نہیں کیا گیا۔ اس وجہ سے یہ پہلے مرحلے کا احتجاج تھا جو بند اور ٹوٹل والنٹری سمجھے کہ ہم نے کال کی تھی۔ اگر ہم بند کے لیے اپنے گروپس کو نکالتے تو کچھ اور دوسری شکل بھی اس بند کی بنتی، لیکن ایڈمنسٹریشن سے ہم نے وعدہ کیا تھا کہ والنٹری بند رہے گا، کوئی جبر کسی کے تعلق سے نہیں کرے گا، اور ہماری اپیل اور ہماری زمین پر ساری کوشش پرامن بند کی ہے۔ ہم ریاست کو پرامن دیکھنا چاہتے ہیں، ملک کو پرامن دیکھنا چاہتے ہیں، لیکن سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اقدس میں گستاخی کر کے اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ صاحب آپ بند بھی مت منائیے، اس سے امن بگڑے گا یا فلاں ہوگا، تو یہ ہمارے لیے قابل قبول بات نہیں ہوگی۔ اور آج امت مسلمہ نے یہ ثبوت دیا ہے کہ وہ احتجاج پابند ڈسپلین قوم کی طرح کرتے ہیں، کوئی شرپسندی اور کوئی سمجھیے کہ نعرے بازی اس پورے بند میں ریاست میں ایک نعرے کی بھی اطلاع نہیں ملی ہے، ایک جلوس کی بھی اطلاع نہیں ملی ہے۔ بعض اضلاع سے مجھے اطلاع ملی یا حیدرآباد کمشنریٹ سے ہٹ کر کچھ لوگوں نے ریلی کے لیے وہاں ایڈمنسٹریشن کو درخواستیں دی تھی، لیکن ان کو میں نے منع کیا کہ کوئی ریلی کسی بھی مقام پر نہیں نکلے گی، چاہے آپ کو پرمیشن بھی ملتا ہے تو ریلی نہیں نکلے گی، اور کوئی ایک سنگل نعرے کی اطلاع، کوئی سمجھیے دھرنے کی اطلاع اب تک کے جبکہ اب بند ختم ہونے کے قریب ہے نہیں ملی ہے۔ تو یہ مسلمانوں کا بہت بڑا پرفارمنس ہے کہ ایک پابند ڈسپلین قوم کی طرح مسلمان احتجاج کرتا ہے، اور یہی سمجھیے کہ NRC اور NPR کے ملین مارچ میں بھی ہم نے ثبوت دیا تھا کہ وداؤٹ ڈسٹربنس ایک بڑے موب کو سمجھیے کہ ہینڈل کیا گیا تھا، اور آج پوری ریاست میں بھی کوئی انسیڈنٹ رپورٹ نہیں ہوا ہے، جبکہ کسی مقام پر اگر کچھ لوگ جمع ہو جاتے ہیں تو پولیس پہ پتھراؤ ہوتا ہے، لاٹھی چارج ہونا پڑتا ہے، نعرے بازی ہوتی ہے، دوسرے قوموں کے خلاف سمجھیے کہ باتیں ہوتی ہیں۔ لیکن میں نوجوانوں کا، امت مسلمہ کے سمجھیے کہ تمام ایک ایک فرد کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں، ان کے اس جذبے کو اور ڈسپلن کو سلام بھی کرتا ہوں کہ ویل ڈسپلن انہوں نے بند کا مظاہرہ کیا اور بند مکمل اور کامیاب رہا، اور الحمدللہ اللہ ان کے کاروبار میں برکتیں عطا فرمائے، جنہوں نے بند میں سمجھیے کہ حصہ لیا، بند کے لیے کام کیا اور بند کو سمجھیے کہ صاحب کامیاب کیا۔ خود ایڈمنسٹریشن کو بھی سمجھنا چاہیے کہ کون گڑبڑی کراتا ہے اور کون پیسفل سمجھیے کہ صاحب جد و جہد کرتا ہے۔ تو یہ بھی ایک بڑا پیغام اس بند کے ذریعے ہم دیے ہیں۔ بہرحال پولیس اتھارٹیز کا بھی ہم شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے ہمارے ساتھ ایک اچھا کوآپریٹ کیا ہے اس بند کے سلسلے میں۔ میں پھر ایک بار تمام سمجھیے کہ تلنگانہ کے مسلمانوں کو مبارکباد دیتا ہوں۔ ملک بھر سے میرے کو مستقل فون سمجھیے کہ آئے ہیں اس بند کے سلسلے میں۔ یہ بند کو پورا ملک نوٹس لیا ہے،
पूरा मुल्क नोटिस लिया है और मुल्क के कई मुकामात से मुझे बंद के ताल्लुक़ से आज समझिए कि फ़ोन भी आए हैं। तो अल्लाह का एहसान है कि बहुत समझिए कि कामयाब बंद रहा। मैं फिर एक बार मुबारकबाद देते हुए शुक्रिया अदा करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम।